مسجد کے پیش امام جناب شاہد صاحب سے گزارش کروں گا کہ تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ وهو صاحب اور مشکل صاحب ایسے صاحب اور اتنے یہاں پہ لوگ اس سیل کے انعقاد میں ذمہ دار ہیں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یہ ہفتے اور دس دن کا وہی بلا اسپورٹس فیسٹیول ہوا ہے جس میں تین چیزوں مقابلے ہوئے, فٹ بال, والی بال اور کرکٹ. سوگی سے آج ختم ہوا اور میں یہاں پہ میری ٹیم کو بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ میں نے بڑی خوشی ہوئی کہ ہمارے پاس یہاں اس میں شہر میں کمی نہیں ہے. کسی چیز کی کمی ہے تو اور ہماری کوشش یہی ہے گورنمنٹ کے نمائندے ہونے کے حوالے سے کہ جتنا ہم اس چیز کو فروغ دے سکیں. مجھے تقریباً 1.5 مہینہ ہوا ہے اس پوچھ کر, مگر یہ شہر گھر میں گیا نہیں ہے اور اس لیے کہ میں اسی شہر سے تعلق رکھتا ہوں. اور کسان الرحمان صاحب نے کہا آج سے 20 سال پہلے, میں پہلے یہ بتا چکا ہوں میں یہیں پہ اسسٹنٹ کمشنر سٹی تھا, تو غلام محمد صاحب اور میں ساتھ ساتھ ہم اسپورٹس ایونٹس کرواتے تھے. اور 20 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے آج مجھے پھر موقع دیا ہے کہ شہر کی خدمت کر سکے. ایک چیز جو میں نے آتے ہی تمام ڈی سیز کو ان کی ڈپٹی کمشنر کی کیپیسٹی میں اور ایڈمنسٹریٹر کی کیپیسٹی میں کہی تھی کہ جی سال بھر سے ہم جس کورونا کی کیفیت سے گزر رہے ہیں, جس میں لوگ گھروں تک محدود ہو کے رہ گئے, کس طرح ہم لوگوں کے لیے ایک ایسے مواقع فراہم کریں, باہر نکلیں کھلی ہوا میں تاکہ جو ایک فزیکل ایک وہ ایکٹیویٹی کر سکیں. تو اس میں ہمیں جہاں جتنا ہو سکا ہے جہاں پہ موقع ملا ہے ہم نے یہ کروایا ہے. یہ میرے اس مہینے 1.5 مہینے میرا تیسرا ایونٹ ہے جہاں پہ میں خود گیا ہوں. ہاکی کے حوالے سے میں خود ہاکی ایسوسیشن کے ساتھ بڑا ہفتے میں ہوں کہ ایک تو جو ہم ہاکی کلب اکیڈمیز کے علاوہ ایک اسٹیڈیم بنانے جا رہے ہیں. If runner team, Eagles سے گزارش کروں گا کہ جنہوں نے آج بہترین کھیل کا مظاہرہ کیا, میں رنر ٹیم کے کپتان ایگل سے گزارش کروں گا وہ یہاں تشریف لے آئے. ونر ٹیم برما محمدن سے گزارش ہے کہ ان کے کپتان یہاں تشریف لائے جنہوں نے آج کا میدان کرنگی اسپورٹس فیسٹیول مو کیا. شائقین سے گزارش ہے کہ تالیاں بجا کر اس ٹیم کی حوصلہ افزائی کریں جنہوں نے انت تک محنت کر کے اور آخری لمحات میں یہ بہترین گول کیا. جو اس ایونٹ کے چیئرمین تھے اور بہترین آرگنائزر کی حیثیت سے آپ نے اس ایونٹ کو کامیاب بنایا. اس کے بعد محمد الیاس صاحب جنہوں نے بڑی بہترین آرگنائزیشن کا مظاہرہ کیا اور ہمارا ساتھ دیا,
शूटिंग बॉल एसोसिएशन।